السلام علیکم، ویلکم ہو کیا نا میرے بلاگ میں آپ سب کا ویلکم کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں اور سنائے جیسے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ابھی جا رہے ہیں کام کے لیے، تو ماشاء اللہ یہ آج ہمارے ساتھ حسین بھائی جا رہے ہیں کمرول، اصل لفٹ چلاتا ہے نا تو کمرول آج جیسے موقع پہ گیا تو آج ہم جا رہے ہیں اور سنائے کیسے ہیں، سارے ٹھیک ٹھاک ہیں، تو ان شاء اللہ آگے بھی آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے، تو ماشاء اللہ ماشاء اللہ آگے چائے شائے پی رہے ہیں، ناشتہ کر رہے ہیں، ٹائم ہوا ہے ہمارا صبح 4:30 ہو گئے، 4:30 ماشاء اللہ آگے جا رہے ہیں، 45 منٹ کا راستہ ہے، 45 منٹ سمجھے آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ لگ جائے گا، ان شاء اللہ پہنچ کے آپ کو دیکھ دیتے ہیں، بہت سارا زیادہ کہیں ملتے ہیں بریک کے بعد، ماشاء اللہ ماشاء اللہ چیک کر رہے ہیں ابھی صبح صبح کی صورتحال، ہر طرف روشنی روشنی ماشاء اللہ صبح صبح، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ابھی پہنچ آئے ہیں، ان میں سے ایک کوئی مہتاب ہم نے کرنا ہے، پھر یہ نہیں پتہ کون سا کرنا ہے، یہ گاڑی بھی آ گئی ہے، ابھی پہنچ آئے ہیں ماشاء اللہ، چیک کریں اور ماشاء اللہ ابھی جا رہے ہیں ہم نماز پڑھنے کے، نماز فجر ادا کرنے کے لیے، اور آپ کو بھی اپڈیٹ دیتے رہیں گے، تو ملتے ہیں آپ کو تھوڑی دیر بعد، ابھی گائز چیک کر رہے ہیں ماشاء اللہ سیفٹی بھی لگ چکی ہے، اور ماشاء اللہ یہ چیک کر رہے ہیں ابھی تھوڑی تھوڑی لو ہو چکی ہے، اندھیرا ختم ہو چکا ہے، ماشاء اللہ چیک کر رہے ہیں، یہ بنایا ہوا ہے پارکنگ، پارکنگ ہے نیچے بنی ہوئی، یہ کوئی فیکٹری ہے، فیکٹری یہ ٹرمینیشن کر رہا ہے، یہ 300 والی ہے ٹرمینیشن، 50 والا، یہ 50 والی ٹرمینیشن ابھی کر رہا ہے حسین بھائی، اور ابھی 300 والی باقی ہے وہ بھی کرنے پڑے، اور یہ ابھی مہتہ چین کر رہے ہیں لگے ہوئے ہیں، میں سیفٹی کے پار کھڑا ہوں اس لیے کہ میرے پاس شرکا کعبہ کا کارڈ نہیں ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ابھی یہ رننگ آف کام کر رہے ہیں، جو گدوارے لگا رہے ہیں مہتوں کو بالکل بند کر رہے ہیں، یہ چیک کرو ماشاء اللہ، تو یہ والا ہم نے مہتہ چین کیا ہے، پرسینہ چاہتا ٹرمیشن ہمارا اتنا نہیں ہے، 9 اور 6 14 15 ٹرمینیشن بالکل 6 اور 9 کتنا ہو گیا 15، اس کے ساتھ یہ 15 ہو جائے گا جو آج کیا، یا اس سے 17 بس مشکل نہیں ہے، مشکل کرتا ہے کون ہے وہ اسپیشل آنا دیکھنے کے لیے، ایک مسری وہ جملہ کرتا ہے، ماشاء اللہ یہ چیک کر چنڈا کتنا بڑا لگا سوتی ہے پیا، سوتی ہے پیا
झंडा दोबारा झंडा दोबारा और खर्चा किया होगा झंडा दोबारे पे. अभी तो इसका बढ़ गया 1300 हो गया. अल्हम्दुलिल्लाह. दो साल भी बेचारे ने टक्कर खाए. चार मोहम्मद क्या करो रोटी खा के जाना है इंशाल्लाह. ऐसा क्या लेके जाएंगे. 400 meters, sharp left to stay on King Abdulaziz Road. ये देखो पत्ते की तरह बनाया हुआ है इन्होंने. ये शेड वाला माशाल्लाह खूबसूरत टोन बनाया हुआ है.